बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। A1 टीवी के इलाकाई बुलेटिन के साथ मैं हूं अदील मुमताज। इलाकाई बुलेटिन का बाकायदा आगाज करें। आपको बताएं कि कसूर में डकैत गैंग के 3 अरकान गिरफ्तार हो गए। थाना सदर पत्तों की पुलिस की SHO की सरबराही में कार्रवाई। मुल्तान रोड पर राजधानी की वारदातों में मुलविस राशिद उर्फ लोलो डकैत गैंग के 3 अरकान गिरफ्तार कर लिए गए। मुलजमान के कब्जे से शहरियों से छीनी गई नकदी 2,40,000 रुपए, 3 मोटरसाइकिल, मोबाइल फोन्स और असलहा बरामद कर ली गई। DPO कसूर तारिक अजीज सिंधु के मुताबिक मुलजमान ने दौरान तफ्तीश पत्तोकी और गिरदनवा में राबरी की 11 वारदातों का इंकशाफ किया है। मजीद तफ्तीश जारी है। DPO कसूर तारिक अजीज सिंधु ने अच्छी कारकर्दगी पर थाना सदर पत्तू की पुलिस को शाबाश दी है। रियाद सऊदी अरब की मारूफ समाजी शख्सियत ने पाकिस्तानी कम्युनिटी और दोस्तों के एजाज में दावत अशरिया का एहतमाम किया। तकरीब के मेहमान खुसूसी पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून सऊदी अरब के रहनुमा मरकजी नायब सदर थे। तकरीब से खिताब करते हुए मेजबान का कहना था कि सऊदी अरब में रहने वाला हर पाकिस्तानी पाकिस्तान का सफीर है। हम सबको सऊदी अरब में रहकर सऊदी अरब के कानून के मुताबिक रहना चाहिए और अपनी पाकिस्तानी मईशत में अहम किरदार अदा करना चाहिए। तकरीब के मेहमान खुसूसी सीनियर नायब सदर मरकजी यूथ का कहना था कि सऊदी अरब में इस तरह की तकारीब होनी चाहिए ताकि सऊदी अरब में रहते हुए अपने भाइयों के साथ मोहब्बत और खुलूस का रिश्ता कायम किया जाए। तकरीब में कारोबारी शख्सियत का कहना था कि हम तमाम दोस्तों को मिलकर सऊदी अरब में दरपेश आने वाले पाकिस्तानी भाइयों के मसाइल को हल करना चाहिए। आज की एक बेहतरीन तकरीब मुनाकिद करने पर हम सब चौधरी अख्तर साहब का शुक्रिया अदा करते हैं। आलमी मंजरनामे से खबर शामिल करें। आपको बताएं कि पाकिस्तान ने चीन की जानिब से तजवीज़ करदा बैनुल-अक़वामी कमरी तहकीकी स्टेशन के इक़दाम में शमूलियत इख्तियार कर ली। इस इक़दाम में खलाई टेक्नोलॉजी, एप्लीकेशंस, नए मवाद और इलेक्ट्रॉनिक अज्जा के साथ साथ मुहक्किकीन और माहिरीन के लिए तालीम और तरबियत के प्रोग्राम शामिल हैं। मज़ीद तफ़सीलात बीजिंग से शाहिद अफराज खान की इस रिपोर्ट में। खलाई टेक्नोलॉजी के पुरअमन इस्तेमाल के बारे में बैनुल-अक़वामी सिम्पोजियम का चीन में इनेकाद किया गया, जिसमें खलाई तहकीक में आलमी ताउन को फ़रोग़ देने का अज़्म ज़ाहिर किया गया। चाइना नेशनल स्पेस एडमिनिस्ट्रेशन के नुमाइंदों ने सिम्पोजियम के दौरान कहा कि मुल्क ने 50 से ज़ायद ममालिक और आलमी तंजीमों के साथ 150 से ज़ायद खलाई ताउन के माहिदों पर दस्तखत किए हैं। चीनी अहदेदारों ने कहा कि चीन बराबरी, बाहमी फ़ायदे और पुरअमन इस्तेमाल की बुनियाद पर खलाई तहकीक में ताउन करने के लिए पुरअज़्म है। अक्टूबर के अवाखिर में चीन की जानिब से तजवीज़ करदा और मुतअद्दिद ममालिक की जानिब से मुश्तरका तौर पर तामीर किए गए बैनुल-अक़वामी कमरी तहकीकी स्टेशन के इक़दाम ने 2 नए शराकतदारों बेलारूस और पाकिस्तान की शरकत का खैर मकदम किया। इस इक़दाम में शामिल फ़रीक़ैन बैनुल-अक़वामी कमरी तहकीकी स्टेशन की तामीर और ऑपरेशन में ताउन करेंगे, जिसमें खलाई टेक्नोलॉजी एप्लीकेशंस, नए मवाद और इलेक्ट्रॉनिक अज्जा के साथ साथ मुहक्किकीन और माहिरीन के लिए तालीम और तरबियत के प्रोग्राम शामिल हैं। सिम्पोजियम में माहिरीन ने सेहत, IT, तालीम, फाइनेंस, इंश्योरेंस, तवानाई और दीगर मौज़ूआत समेत खलाई तहकीक के बहुत से पहलुओं पर अपनी बसीरत का तबादला किया। इस अहम बैनुल-अक़वामी सरगर्मी के दौरान चीन की जानिब से एक मरतबा फिर वाज़ेह किया गया कि वो बराबरी, बाहमी मफाद और पुरअमन इस्तेमाल के बुनियाद पर खलाई ताउन को आगे बढ़ाना चाहता है और दीगर ममालिक को भी अपने साथ लेकर चलना चाहता है। शाहिद अफराज खान, बीजिंग। आगे बढ़े। आपको बताएं कि ठानशाह के टाउन मुलाजमीन का बढ़ी हुई तनख्वाह न मिलने के खिलाफ एहतजाजी मुजाहरा। टाउन इंतजामिया गुज़श्ता 4 महीनों से टाउन मुलाजमीन की बढ़ी हुई तनख्वाह के लाखों रुपए खा रही हैं। इस मौके पर मुलाजमीन का कहना था कि तीनों ऑफिसर गुज़श्ता 4 महीनों से मुलाजमीन की बढ़ी हुई तनख्वाह के 12 से 15 लाख रुपए खा चुके हैं। 300 के करीब टाउन मुलाजमीन को 4 महीनों से जून के महीने के बजट में बढ़ी हुई तनख्वाह की रकम खा रही हैं, जिसकी हम भरपूर वजामत करते हैं। उन्होंने निगरान वज़ीर आला सिंध, सेक्रेटरी बल्दियात सिंध और दीगर हुकाम बाला से मुतालबा किया है कि फौरी तौर पर टाउन मुलाजमीन को बढ़ी हुई तनख्वाहें दी जाएं। दीगरी सूरत में एहतजाज का दायरा वसी किया जाएगा। रहीम यार खान में हुकूमत पंजाब की हदायत पर जिला में खवातीन पर तशद्दुद के खात्मे के हवाले से 16 रोज़ा आगाही मुहिम का आगाज। डिप्टी कमिश्नर ने डिप्टी कमिश्नर ऑफिस द सिटी सेंटर चौक तक रैली की क़यादत और दारुल उलूम में मुनक़्क़द तकरीब में शिरकत की। डिप्टी कमिश्नर ने दारुल उलूम में मुकीम खवातीन और बच्चों के हमरा केक काट कर तकरीबात का आगाज किया। हुकूमत पंजाब खवातीन को मुल्क की तरक्की के धारे में शामिल करके अमली तौर पर कोशिश है। आगाही मुहिम मनाने का मकसद खवातीन का अपने हकूक़ के लिए खड़े होना,
بااختیار بنانا، خواتین کو بدسلوکی سے تحفظ دینے، ان کی صحت سے متعلق اقدامات اور خواتین کی زندگیوں میں بہتری لانا ہے۔ ضلعی انتظامیہ کے زیر اہتمام تقریبات میں مختلف شعبہ زندگی میں خدمات سر انجام دینے والی خواتین کو بھی خراج تحسین پیش کیا جائے۔ امتیازی سلوک اور بدسلوکی کا شکار خواتین اپنے تحفظ کی جنگ میں حکومت کے شانہ بشانہ کام کریں۔ پاکستان پیپلز پارٹی کے سابق ایم پی اے منور وسان کے ہمراہ دیگر کے زیر اہتمام کارنر میٹنگ کا انعقاد کیا گیا۔ کارنر میٹنگ میں پاکستان پیپلز پارٹی کے رہنماؤں سمیت اہل علاقہ کی بڑی تعداد نے شرکت کی۔ اس موقع پر کارنر میٹنگ سے خطاب کرتے ہوئے سابق ایم پی اے منور وسان نے کہا ہے کہ بلاول شاہ نورانی کی مختلف برادریوں کے لوگوں کو پارٹی میں شامل ہونے پر ویلکم کرتے ہیں، جنہوں نے پارٹی پر اعتماد کیا اور ہمارے ساتھ چلنے کا اعلان کیا۔ انہوں نے کہا ہے کہ پیپلز پارٹی نے ہمیشہ سندھ کے حقوق کی بات کی ہے۔ پیپلز پارٹی وہ واحد جماعت ہے جس کی وجہ سے مخالفین کی نیندیں حرام ہیں۔ پورے ملک کے عوام پیپلز پارٹی سے محبت کرتے ہیں، اقتدار میں آ کر تعلیم پر زیادہ سے زیادہ توجہ دیں گے۔ وادی سون کی خوبصورت جھیل کے مقام پر ٹورزم ڈپارٹمنٹ، کارپوریشن پنجاب، ضلعی اور تحصیل انتظامیہ نوشہرہ کی جانب سے وادی سون میں سیاحت کے فروغ اور کلچر کو روشناس کروانے کے لیے ویک اینڈ نائٹ کیمپنگ گالا کا انعقاد کیا گیا، جس میں ٹورزم ڈپارٹمنٹ کے ریجنل افیسر محمد معظم سمیت دیگر اضلاع سے آئے ہوئے درجنوں سیاحوں نے شرکت کی۔ چنیوٹ میں تھانہ کانڈیوال پولیس نے خاتون کے اندھے قتل کا سراغ لگا لیا۔ قریبی رشتہ داروں نے گھریلو جھگڑے پر 35 سالہ فاطمہ بی بی کو گلا دبا کر قتل کیا۔ 30 اکتوبر کو پولیس کو موزہ کلوٹ سے خاتون کے قتل کی اطلاع موصول ہوئی۔ نامعلوم ملزمان نے فاطمہ بی بی کو گلا دبا کر قتل کیا۔ ڈی پی او عبداللہ احمد کی ہدایت پر ملزمان کو ٹریس کرنے کے لیے اسپیشل ٹیم تشکیل دی گئی۔ ایس ایچ او تھانہ نے جدید ٹیکنالوجی اور ہیومن انٹیلیجنس استعمال کرتے ہوئے 2 ملزمان کو گرفتار کیا ہے۔ شہزادہ نشین دربار عالیہ سخی لال شہباز کلندر کے گدی نشین کی رحیم یار خان میں خصوصی آمد صدر صرافہ بازار نے استقبال کیا۔ شہزادہ نشین دربار عالیہ حضرت سخی لال شہباز کلندر کے گدی نشین سید شیر محمد شاہ عبدال کی رحیم یار خان خصوصی آمد پر صدر صرافہ قاضی بازار رحیم یار خان شیخ قربان علی اور شیعہ سپریم کونسلر پنجاب بابر رضوان نے پرجوش استقبال کیا اور علاقے کے لوگوں نے ملاقات کا شرف حاصل کیا۔ ننکانہ صاحب میں بابا گرو نانک کے 554ویں جنم دن کی تقریبات دنیا بھر سے سکھ یاتریوں کی آمد کا سلسلہ جاری ہے۔ 2452 بھارتی سکھ یاتری بھی تقریبات میں شریک ہوئے۔ سکھ یاتری گردوارہ جنمستان میں اکھنڈ پاٹ، شبن کیرتن، میتھا ٹیکی اور اشنات کی مذہبی رسومات ادا کر رہی ہیں۔ تقریبات گزشتہ رات اکھنڈ پاٹ کی رسم کے آغاز سے شروع ہوئی۔ حکومت پاکستان نے سکھ یاتریوں کے قیام و طعام کے بہترین انتظامات کیے ہیں۔ ایس ایس پی دادو کا جرائم پیشہ افراد سماج دشمن عناصر منشیات فروشوں کے خلاف کارروائیوں کا سلسلہ جاری ہے۔ مہیڑ کی قریب دادو پولیس کا ڈاکو سے مبینہ مقابلہ دہشت کی علامت سمجھے جانے والا خطرناک ڈاکو پولیس مقابلے میں ہلاک ہو گیا۔ ایس ایس پی دادو کے مطابق ہلاک ڈاکو جبار عرف جبو کے پاس سے ایک کلاشنکوف 125 موٹر سائیکل سمیت ردن شہر کے تاجر سے چھینی ہوئی رقم اور موبائل فون برآمد ہوئی۔ پولیس کے مطابق ہلاک ڈاکو کے دیگر ساتھی موقع سے فرار ہو گئے، جن کے تعاقب میں پولیس کا مزید آپریشن جاری ہے۔ کمشنر ڈیرہ غازی خان ڈویژن نے آسان رسائی کھلی کچہری لگائی، سیوریج صفائی اور میونسپل سروسز سے متعلق درخواستوں پر احکامات جاری کیے۔ کمشنر نے کہا ہے کہ عوام کے مسائل کے بروقت حل کے لیے آسان رسائی کھلی کچہری کا سلسلہ شروع کیا، جو کامیابی سے جاری ہے۔ تمام ڈپٹی کمشنر اور اسسٹنٹ کمشنر کے دفاتر میں روزانہ کی بنیاد پر صبح 9:30 بجے کھلی کچہری لگائی جاتی ہے۔ عوام کو انتظار کرانے کے بجائے افیسر دفاتر کے باہر کرسیاں لگا کر خود سائلین کا انتظار کرتے ہیں۔ کمشنر نے کہا ہے کہ آسان رسائی کی ہر درخواست کی مانیٹرنگ کے لیے کمپلینٹ مینجمنٹ سسٹم کا پورٹل شروع کرایا۔ درخواست جمع ہونے پر خودکار میسج جاری ہونے کے ساتھ پیش رفت سے باقاعدہ آگاہ کیا جاتا ہے۔ پاک پتن میں 5 روزہ پولیو مہم کے دوران 3,82,000 بچوں کو پولیو کی ٹیمیں گھر گھر جا کر پولیو سے بچاؤ کے قطرے پلائیں گی۔ رپورٹ کر رہی ہیں مختار ساکی۔ پاکستان کو پولیو فری بنانے کا مشن 5 روزہ پولیو مہم کے دوران 3,82,000 سے زائد 5 سال کم عمر بچوں کو پولیو کی ٹیمیں گھر گھر جا کر قطرے پلائیں گی۔ ڈپٹی کمشنر پاک پتن سعدیہ مہر نے ڈسٹرکٹ ہسپتال میں پولیو مہم کا افتتاح کر دیا۔
آج پولیو کی مہم کا آغاز ہو چکا ہے اور ہمارا ٹارگٹ ہے کہ انشاءاللہ ہم کمیولیٹیولی 3,82,000 جو ہمارے بچے ہیں پاک وطن میں، ان سب کو ہم نے کور کرنا ہے، اور دو کہ ہمارے پاس ہیومن ریسورس 3,000-3,500 کے قریب ہے۔ 5 روزہ مہم کے دوران 3,000 سے زائد اہلکاروں پر مشتمل ٹیمیں دور دراز علاقوں میں گھر گھر جا کر قطرے پلائیں گی۔ ہمارا جو معاشرہ ہے، ہماری جو بچے ہیں، ان کا مستقبل محفوظ ہو، ان کی صحت محفوظ ہو، اور حکومت پنجاب اور حکومت پاکستان کی پالیسیز کے مطابق ہم ان کو پوری طرح سے ایک صحت مند شہری جو ہے اس کے طور پہ دیکھ سکیں۔ حکام کے مطابق پولیو مہم 27 نومبر سے شروع ہو کر 1 دسمبر تک جاری رہے گی۔ مہم کے دوران والدین اپنے بچوں کو عمر بھر کی معذوری سے بچانے کے لیے پولیو کے قطرے ضرور پلائیں۔ خالق پاکستان چودھری رحمت علی گجر کی 126ویں پروقار سالگرہ تقریب کا انعقاد کیا گیا، جس میں سیاسی و سماجی رہنماؤں سمیت ہر مکتبہ فکر سے تعلق رکھنے والے افراد نے بھرپور شرکت کی، جس میں انجمن گجراں پاکستان کے مرکزی رہنماؤں، مقامی سابق لیگی ایم این اے سمیت تمام مکاتب فکر سے تعلق رکھنے والے افراد نے بڑی تعداد میں شرکت کی۔ تحریکی آزادی پاکستان اور ملک کا نام تجویز کرنے والے چودھری رحمت علی گجر کی خدمات پر روشنی ڈالی گئی۔ اس موقع پر صدر ڈسٹرکٹ یونین آف جرنلسٹ راؤ مشتاق قادر خان، صدر نیشنل پریس کلب حجر راشد علی گجر اور دیگر سینئر صحافی بھی موجود تھے۔ تقریب کے اختتام پر کیک بھی کاٹا گیا۔ A1 ٹی وی کے علاقائی بلیٹن سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید خبر اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے A1 ٹی وی۔